अक्सर बंदों को प्रॉपर ब्रश करने का तरीका नहीं आता जो है। और दूसरा, ब्रश की कितनी टाइप्स होती हैं। जो सबसे ज्यादा मोस्ट वाइडली जो है एक्सेप्टेड तरीका है, उसको हम वर्ड यूज करते हैं मॉडिफाइड बैस मेथड जो है। ठीक है। उसमें आपका दांत के साथ 45 का एंगल रखते हैं। ये बेसिकली दो तरीकों का बेसिकली जो है ये ब्लेंड है, ये तरीकाकार जो है। ठीक है। इसमें बात करें तो आपको पता है कि लोअर के जो गम्स है वो ऊपर की तरफ ग्रो करते हैं, तो वो आपने नीचे से ऊपर करना है। एक तो तरीकाकार ये है, लेकिन इसका जो दूसरा तरीकाकार है आपका वो है कि राउंड करके आपने ब्रश को आपने नीचे लेके आना। आफ्टर ब्रेकफास्ट यू हैव टू क्लीन योर टीथ जो है। हमारे यहाँ हैबिट ये है कि सुबह उठते साथ ही जो है, बिल्कुल ऐसे ही हाँ जी, विदाउट मील लिए जो है आप ब्रश करना शुरू कर देते हैं। आप जो है मॉर्निंग में पहले ब्रेकफास्ट कर लें और देन आप फिर ब्रश करें। तो हम नॉर्मली ये रिकमेंड करते हैं कि बिफोर गोइंग टू बेड एंड देन आफ्टर ब्रेकफास्ट यू हैव टू ब्रश। हम जो है यही रिकमेंड करते हैं कि वंस जब टूथ इरप्ट कर जाए तो आप ब्रशिंग करना स्टार्ट करते हैं जो है। देखिए बच्चा देखिए जब वो ओरल कैविटी के अंदर ब्रश लेके जाएगा, अगर तो उसका सॉफ्ट ब्रश नहीं है, हार्ड ब्रश है, वो चांसेस हैं कि अपनी ओरल कैविटी में जैसे सॉफ्ट टिश्यू है, जैसे आपके गम्स हैं, वो उसको हर्ट ना कर ले। फीमेल जो है दे आर वेरी कॉन्शियस अबाउट देयर एस्थेटिक्स, लाइक जो है अगर उनकी माशाल्लाह अगर वो ब्यूटी पार्लर पे जाती हैं तो डेफिनेटली दांत भी सीधे होने चाहिए जो है, और दांत भी आगे पीछे, उसके लिए भी ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं। अगर आप बहुत ज्यादा रगड़ रगड़ के ब्रश करते हैं या आप एब्रेसिव चीजें आप यूज कर रहे हैं तो उसका चांसेस ये होता है कि आप दांत की ऊपर वाली सरफेस को डैमेज कर देते हैं, क्योंकि ब्लीचिंग के अंदर जो कंटेंट है वो बेसिकली जो है वो एसिडिक कंटेंट है डेफिनेटली जो है। तो वो हम यही रिकमेंड करते हैं कि आप फ्रीक्वेंटली ना करवाएं। कुछ बच्चे अर्ली ग्रोइंग होती हैं, उनके ये भी हो सकता है कि वो 12 साल से पहले उनके दांत आ जाएं। एक आम बंदा भी, उसको भी इतनी सेंस है कि हमेशा परमानेंट दांत को ही सीधा कराना चाहिए जिसने इन द लॉन्ग रन मुंह के अंदर रहना है। ऐसे ऐसे केसेस भी हैं जहां पे 60 इयर्स के बंदे भी ब्रेसेस लगवा के दांत सीधे करवाते हैं। 70 इयर्स के बंदे भी दांत जो अलाइनर से सीधे करवा रहे हैं, टेढ़े मेढ़े जो है। तो वो ठंडा गर्म लगने के डिफरेंट जो है वो फैक्टर्स हो सकते हैं। देखिए आपका दांत वहां से डैमेज भी हो सकता है, दांत की एनामल सरफेस डैमेज हो सकती है वहां से ये भी चांसेस हैं कि दांत के अंदर कैरीज डेवलप, जिसको आम जुबान में आम फैम में कीड़ा कहते हैं जो है, दांत के अंदर कीड़ा लगा हुआ है। होता ये है कि आप जिंदगी के एक ऐसे हिस्से पे पहुंच चुके होते हैं कि आपका एनामल सारे का सारा डैमेज हो चुका होता है। वो दांत अक्सर पेशेंट्स जो है के कहते हैं कि जो है ना जी हमारे दांत इतने ज्यादा येलो क्यों हो गए, पहले ऐसे नहीं थे जो है। कोई भी चीज जो है आपको ट्रिगर करना शुरू हो गई है तो मसला तो है। तब जुबान मुंह के अंदर फिरती रहती है तो बेसिकली वो क्लीनिंग भी कर रही होती है। सिगरेट, पान और गुटखा, ये तीनों ही जो है डेंजरस चीजें हैं अगर हम दांतों के हवाले से या ओरल कैविटी के हवाले से बात करें। और एक और चीज आ जाती है, हम जैसे डेंटल फ्लॉसेस और इंटरडेंटल ब्रशेस रिकमेंड करते हैं। डेंटल फ्लॉस जो है, अगर आप डेंटल फ्लॉस कर लेते हैं तो मेरे ख्याल में आपको शायद डेंटिस्ट की जरूरत ना पड़े। कुछ पेशेंट्स ऐसे भी आते हैं उनके माशाल्लाह दांतों के ऊपर ऐसा ऐसा कैलकुलस डिपॉजिट होता है कि डेंटिस्ट भी डरता है यार कि जो है इसका कैलकुलस रिमूव करते हुए वो भी बेहोश हो जाएगा। अच्छा, इतना ज्यादा। अस्सलाम वालेकुम जी, हाफिज अहमद पॉडकास्ट में खुशामदीद। और आज हम बड़ी इंपॉर्टेंट पॉडकास्ट करने जा रहे हैं। हर इंसान डेली रूटीन में कुछ चीज़ें जो फेस पे सामने नजर आती हैं वो बड़ी अहमियत के हामिल होती है। जिस तरह हम दांतों की बात करें, मेरे साथ आज एक डेंटिस्ट है, हम इससे बात करेंगे कि दांतों के कौन कौन से मसाइल होते हैं, क्या क्या ट्रीटमेंट्स होते हैं, ब्रश करने का सही तरीका क्या है, कब कब करना चाहिए, और जो कुछ भी इसके अंदर डेंटल से रेलिवेंट जो भी प्रॉब्लम किसी बंदे को हो सकते हैं और जो भी उसके तरीका कार है, जो उसका इलाज है, वो सब हम आज जानेंगे। और ये भी जानेंगे कि कुछ डेंटिस्ट जो हैं वो लोगों के साथ क्या क्या करते हैं, किस किस तरीके से करते हैं, कहाँ कहाँ पे आम बंदे को चूना लगाते हैं डॉक्टर्स और कहाँ पे अच्छा ट्रीटमेंट करते हैं, क्या तरीका होता है, किस तरीके से आप पता लगा सकते हैं। मेरे साथ जो डॉक्टर मौजूद हैं ये फैमिली मेंबर की तरह ही है, हमारे बहुत अच्छे टर्म्स हैं, बहुत पुराने टर्म्स हैं, तो मैंने सोचा कि आज इनके साथ पॉडकास्ट की जाए। मेरे साथ मौजूद है डॉक्टर अदील हैदर। कैसे हैं डॉक्टर साहब, खैरियत से हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह का। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम जी। जज़ाकल्लाह। और काफी अरसे से हमारा प्लान बन रहा था कि रखेंगे, तो आज हमने रख ही लिया बिलाखिर जी, फाइनली। मुझे ये बताएं अदील भाई सबसे पहले कि डेंटिस्ट के पास क्यों जाना चाहिए और कब जाना चाहिए? जी देखें, जैसे हम बाकी जो है मेडिकल फील्ड के अंदर जो है हमें कोई भी प्रॉब्लम होती है तो हम उसको कंसल्ट करते हैं, इसी तरह डेंटिस्ट्री भी जो है या डेंटल सर्जन के पास जाना भी इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर ओरल हेल्थ बेसिकली जो है। डेंटिस्ट क्योंकि आपके साथ कंसर्न है ओरल हेल्थ के साथ। ओरल हेल्थ के अंदर बेसिकली आपके गम्स भी आ जाते हैं, आपके दांत भी आ जाते हैं। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, कोई भी आपका फूड है वो सबसे पहले आपने ओरल कैविटी के अंदर ही डालना है। तो ओरल कैविटी के थ्रू ही जो है वो जीआईटी ट्रैक में देन वो स्टमक के अंदर जाएगा। तो जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है कि सफाई निसफ ईमान है, तो बहुत ज़्यादा ओरल हाइजीन की जो है वो डेंटिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है।
اگر ہم بات کریں جو ہے اورل ہائیجین کی تو اس میں سب سے پہلی چیز ہے کہ ایوری ون نوز اباؤٹ دا ڈینٹل برشز جو ہے ٹوتھ پیسٹ وغیرہ جو ہے. تو اکثر بندوں کو پراپر برش کرنے کا طریقہ نہیں آتا جو ہے. اگر ہم برشنگ کی بات کریں اور دوسرا برش کی کتنی ٹائپس ہوتی ہیں اور اس کے لیے جو ہے ایک خاص بندے کے لیے کون سی مخصوص جو ہے وہ برش اس کو لینا چاہیے جو ہے. اگر ہم بات کریں جو ہے اگر ایک نارمل بندہ ہے جس کو کوئی ایشو نہیں ہے تو نارملی ڈینٹسٹ اس کو میڈیم برش جو ہے وہ ریکمینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے. میڈیم برش کی سگنیفیکینس یہ ہے کہ نہ ہی اتنا زیادہ ہارڈ ہوتا ہے اور نہ ہی اتنا زیادہ سافٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح اگر ہم بات کریں برشز کی تو دین آ جاتی ہیں ہارڈ برشز جو ہے اور اس کے طرح سافٹ برشز بھی ہیں. اب ہارڈ برشز جو ہیں وہ اسپیسیفکلی جو ہے اسموکرز وغیرہ جن کے دانتوں کے اوپر اسٹین زیادہ ہوتے ہیں تو وہ ان کو ڈینٹسٹ ریکمینڈ کرتا ہے. اور سافٹ برشز ہم تب ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ کے گمز وغیرہ بہت زیادہ سوولن ہے. اگر ہلکا پھلکا بھی برش اگر تھوڑا سا ہارڈ ہوگا ریزیلینٹ نہیں ہوگا تو چانسز ہیں کہ وہ وہاں پہ زیادہ ایشو کاز کرے گا. تو نارملی سافٹ برشز اس وقت ریکمینڈ کیے جاتے ہیں جب آپ کا کوئی بھی جو ہے لائک آپ کی اورل سرجری ہوئی ہے یا پھر آپ کا کوئی ایسا پروسیجر ہوا ہے اورل کیویٹی کے اندر کہ آپ باقی ڈینٹسٹ آپ کو جو ہے وہ برشز ریکمینڈ نہیں کرتا ہے. اچھا اس میں ٹوتھ برش کس طریقے سے کیا جاتا ہے؟ جی اس کا صحیح طریقہ اگر آپ مطلب بتا دیں کہ کس طرف کس اینگل سے کیسے کرنا ہے. جی اچھا ٹوتھ برش جو ہے وہ اس کا صحیح طریقہ اور جو ہے صحیح طریقہ اور صحیح ٹائم جو ہے وہ میں شیئر کرنا چاہوں گا آپ کے ساتھ. ٹوتھ برش کو ہمیشہ آپ 45 کے اینگل کے ساتھ رکھتے ہیں اپنے دانت کے ساتھ. ٹھیک ہے. جی ہاں جی. ویسے تو ٹوتھ برش ریکمینڈ کرنے کے ڈفرینٹ 3-4 طریقے ہیں. جو سب سے زیادہ موسٹ وائڈلی جو ہے ایکسیپٹڈ طریقہ ہے اس کو ہم ورڈ یوز کرتے ہیں موڈیفائڈ بیس میتھڈ جو ہے. ٹھیک ہے. اس میں آپ کا دانت کے ساتھ 45 کا اینگل رکھتے ہیں. یہ بیسیکلی 2 طریقوں کا بیسیکلی جو ہے یہ بلینڈ ہے یہ طریقہ کار جو ہے. ٹھیک ہے. کچھ جو ہے وہ ڈینٹسٹ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ اوپر سے نیچے برش کریں لائک گمز کو لے کے نیچے ہیں جیسے اوپر والے جو کے کیسز میں. ٹھیک ہے. اگر ہم لوور کے کیسز میں بات کریں تو آپ کو پتا ہے کہ لوور کے جو گمز ہیں وہ اوپر کی طرف گرو کرتے ہیں تو وہ آپ نے نیچے سے اوپر کرنا ہے. ایک تو طریقہ کار یہ ہے. لیکن اس کا جو دوسرا طریقہ کار ہے آپ کا وہ ہے کہ راؤنڈ کر کے آپ نے برش کو آپ نے نیچے لے کے آنا ہے. ٹھیک ہے. یا تو آپ صرف راؤنڈ کر کے برش کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ایک نیچے سے اوپر لانے والا طریقہ یا پھر راؤنڈ کرنے والا. ٹھیک ہے. جو سب سے زیادہ ایکسیپٹڈ ہے وہ یہ کہ اس میں دونوں طریقے ہی آ جاتے ہیں. آپ راؤنڈ بھی کریں گے ہلکا سا اور دین آپ نیچے بھی اس کو لے کے آئیں گے. یہ جو 45 کے اینگل والا ہے ہاں یہ سب سے زیادہ ایکسیپٹڈ طریقہ ہے. اور بات کریں ہم برش کی کہ اکثر جو ہے وہ کیوریز ہوتی ہیں جی برش کتنی دفعہ اور کب کرنا چاہیے. کچھ لوگ کہتے ہیں صبح اٹھ کے لازمی کریں, کچھ کہتے ہیں صبح نہ کریں, رات کو سوتے ہوئے ضرور کر لیں. ایگزیکٹلی. دن میں کتنی دفعہ کرنا چاہیے؟ بینگ اے ڈینٹسٹ جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو ہے آپ نے بفور گوئنگ ٹو بیڈ آپ نے برش کرنا چاہیے آپ کو. ٹھیک ہے. اور دین جو ہے مارننگ میں ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ پہلے اپنا بریک فاسٹ کر لیں. آفٹر بریک فاسٹ یو ہیو ٹو کلین یور ٹیتھ. جو ہے ہمارے یہاں ہیبٹ یہ ہے کہ صبح اٹھتے ساتھ ہی جو ہے بالکل ایسے ہی ہاں جی وداؤٹ میل لیے جو ہے آپ برش کرنا شروع کر دیتے ہیں. ایک رات کو کر کے سوئے تھے تو صبح تک کیا. ایگزیکٹلی. بالکل. تو اگر آپ کو ہیبٹ ہے آپ جو ہے رات کو برش کر کے سوتے ہیں تو پھر آپ جو ہے مارننگ میں پہلے بریک فاسٹ کر لیں اور دین آپ پھر برش کریں جو ہے. ٹھیک ہے. ویسے تو اگر جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جو ہے حدیث کے بارے میں بھی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جو ہے وہ فکر نہ ہوتی اپنی قوم کی یا اپنی جیسے ہم کہہ لیں امت کی. تو وہ یہ کہتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ میں ہر نماز سے پہلے مسواک کو جو ہے نا وہ فرض کر دوں. جی بالکل. تو اس میں دیکھیں ایک حکمت ہے جو ہے. تو اسی طرح اگر کیونکہ 2 ٹائم تو برش لازمی ہے کرنا لیکن آپ جب بھی آپ فوڈ لیں اگر آپ ہلکا سا دانتوں کے اوپر برش کر لیں تو اٹس گڈ انف جو ہے. اب دیکھیں ہم جا رہے ایگزیکٹلی اسی سائڈ میں ہیں جیسا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا. جی ہاں جی. تو اورل ہائیجین کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں ہر بندے کے پاس دیکھیں جیسے کوئی ورکنگ پرسن ہے آفس میں بیٹھا ہوا ہے تو اس کے لیے کچھ چیزیں ہارڈ ہیں کہ جب بھی وہ فوڈ لے اور وہ برش کرے تو ہم نارملی یہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ بفور گوئنگ ٹو بیڈ اینڈ دین آفٹر بریک فاسٹ یو ہیو ٹو برش. ٹھیک ہے. اب تھوڑا سا آتے ہیں بچوں کی طرف کہ بچوں کو کس ایج میں برش سٹارٹ کروانا چاہیے؟ جی بچوں کو تو دیکھیں جی اورل کیویٹی میں جب بھی دانت ایرپٹ ہو جائے تو آپ برش کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں بینگ اے ڈینٹسٹ جو ہے. اچھا اورل کیویٹی جب میں جو ہے ایون جو ہے کچھ ہم یہ بھی ریکمینڈ کرتے ہیں بفور جو ہے ایرپشن آف دا ٹیتھ یا ٹوتھ جو ہے تب بھی اورل ہائیجین کو آپ کو مینٹین کرنا چاہیے.
बच्चों के केसेस में आपने देखा होगा कि अक्सर बच्चों की जो दूध पीते बच्चे हैं उनकी टंग हमेशा कोटेड होती है, लाइक उसके ऊपर जो है वो फंगल ग्रो कर जाती है, उसको हम अपनी जुबान में कैंडिडियासिस कहते हैं। और कैंडिडियासिस को आपने अक्सर अपनी माओं को देखा होगा, जैसे मैं अगर रिकॉल करूं अपनी मदर को, तो उस वक्त सिलिकॉन ब्रश नहीं होते थे। सिलिकॉन ब्रश ऐसा होता है कि मदर्स आजकल के दौर में अपने फिंगर के ऊपर सिलिकॉन ब्रश चढ़ा लेती हैं कि वो दूसरा ब्रश नहीं होता, जाहिर है बच्चा वो करने ही नहीं देगा, तो वो फिंगर से ही गम्स को जो है माएँ क्लीन करती हैं। और सेकेंडली उनकी टंग को क्लीन करना इज अ वेरी इंपॉर्टेंट जो है। तो मैं अगर अपनी वालदा का देखूं जो है बैकग्राउंड जो है, तो मेरी वालदा हमेशा एक छोटा सा टॉवल होता था उनके पास जो है, तो हमारी जब छोटे थे, जब हम ब्रश नहीं करते थे, तो मैंने अक्सर देखा छोटे बच्चों को उनकी टंग को क्लीन करते हुए जो है तो उसमें उससे इसकी चीज की सिग्निफिकेंस पता चलती है। ऐसा नहीं है कि पुराने दौर के बंदों को जो है ओरल कैविटी की अहमियत पता नहीं थी, उस वक्त और था, अभी और है। तो वैसे रफली क्या एज है जिस एज पे बच्चे को कहेंगे अब आप नॉर्मली हम जो है यही रिकमेंड करते हैं कि वंस जब टूथ इरप्ट कर जाए तो आप ब्रशिंग करना स्टार्ट करते हैं जो है। ठीक है। नॉर्मली जो फर्स्ट टूथ इरप्ट करता है वो 6 मंथ के अंदर इरप्ट करता है बच्चों का। लेकिन आजकल के दौर में जो है वो काफी सारे जो है फैक्टर्स हैं कि डाइट है, जेनेटिक्स हैं, ये चीजें मैटर करती हैं। अगर आपकी डाइट और जेनेटिक्स जो है लाइक 6 मंथ में भी इरप्ट कर सकता है, ये इवन 8 मंथ्स के अंदर भी इरप्ट कर सकता है, तो हम अपनी जो है डेंटिस्ट्री की लैंग्वेज में हम इसको लेते हैं, एक कहते हैं क्रोनोलॉजिकल एज और देन इज द डेंटल एज बेसिकली। जब टूथ इरप्ट करता है बेसिकली जो है तो वो हम कंपेयर करते हैं विद द क्रोनोलॉजिकल एज जो है। नॉर्मल जो लिटरेचर के अंदर चीजें पहले से जो पब्लिश हैं वो 6 मंथ्स ही थी, लेकिन अभी है बीइंग प्रैक्टिसिंग फ्रॉम द पास्ट 10 years जो है, मैं काफी सारी चीजें ऑब्जर्व करता हूँ, ये पैटर्न चेंज हो चुका है। अब हम देखते हैं कि ओरल कैविटी के अंदर बच्चों का दांत 8 मंथ्स में आ रहा है, 9 मंथ्स में आ रहा है, तो इसके अंदर काफी फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं। जेनेटिक्स तो है ही है, दूसरा डाइट भी हमारी चेंज हो चुकी है। तो जब भी फर्स्ट दांत इरप्ट कर जाए ओरल कैविटी के अंदर तो ब्रश तो लाजमी हो जाता है। अब नहीं, अब ये तो पेरेंट्स करेंगे ना। जी हाँ जी। बच्चा खुद कब से स्टार्ट बच्चा नॉर्मली जो है 2 years की एज में हम रिकमेंड करते हैं कि बच्चे को हैबिट डेवलप करें कि वो ब्रशिंग करना स्टार्ट कर दे। ठीक है। क्योंकि बच्चों का जो है अगर हम बात करें स्पेशली ब्रश की, तो हम बच्चे को शुरू में सॉफ्ट ब्रश ही देते हैं। देखिए बच्चा देखिए जब वो ओरल कैविटी के अंदर ब्रश लेके जाएगा, अगर तो उसका सॉफ्ट ब्रश नहीं है, हार्ड ब्रश है, वो चांसेस हैं कि अपनी ओरल कैविटी में जैसे सॉफ्ट टिश्यू है, जैसे आपके गम्स हैं, वो उसको हर्ट ना कर ले। तो सॉफ्ट ब्रश वो बच्चा लगा भी रहे तो इट डजंट मैटर जो है, और ना ही वो ओरल कैविटी में दांत वगैरह या गम्स वगैरह को हर्ट करेगा। अब सेकेंड चीज आ जाती है कि बच्चों का टूथपेस्ट जो है, अब बच्चों के केसेस में जो है टूथपेस्ट के अंदर जो सबसे ज्यादा हमेशा डिबेटेबल बात रही है थ्रू आउट जो डेंटिस्ट्री जो है, वो फ्लोराइड कंटेंट है। फ्लोराइड बेसिकली जैसे आपने डेफिनेटली अगर आपको आइडिया ऑफ साइंसेस, जो साइंस के स्टूडेंट है उनको पता है फ्लोराइड जो है, जैसे फ्लोरीन जो है बेसिकली पीरियोडिक टेबल के ऊपर एक एलिमेंट है, जैसे क्लोरीन है, डेफिनेटली जो है ये अंडरस्टैंड करते हैं। तो फ्लोराइड बेसिकली जो है कंटेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। उसमें बच्चों के केसेस में हमेशा फ्लोराइड कंटेंट कम होता है अगर बड़ों के केसेस की बात करें, तो इसलिए बच्चों का टूथपेस्ट वो अलग होगा और बड़ों का टूथपेस्ट जो है वो डिफरेंट होगा। ठीक है। अब थोड़ा सा हम आते हैं एस्थेटिक्स की तरफ। जी जी। जो कि आपकी प्रैक्टिस भी है, बहरिया टाउन लाहौर में आप बैठते हैं, तो एस्थेटिक्स में क्योंकि लोग इंटरनेशनली नॉर्मली यही कहा जाता है कि इसको इंश्योरेंस कवर नहीं करती, क्योंकि वो कहते हैं कि ये कोई मर्ज तो नहीं है ना, कोई बीमारी नहीं है, ये तो आप शौक में चीजें करवा रहे हैं। कौन कौन से लोग आपके पास आते हैं, क्या क्या मसाइल लेके आते हैं? मतलब कुछ लोग, मुझे एक दफा एक मैसेज आया था, मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी भेजा था, किसी डेंटिस्ट का था कि आप मेरे पास आए, मैं आपका वो कोई स्माइल हम बेहतर कर लेंगे, तो फिर बड़ा अच्छा। मैंने तो कहा नहीं, मैं इस तरह नहीं, मुझे ट्रीटमेंट इस तरह की मैं नहीं लेता एस्थेटिक्स वगैरह। एस्थेटिक्स की बात करें तो ज्यादा जो कॉन्शियस पीपल हैं, अगर हम बात करें शोबिस से, जैसे आपका ताल्लुक माशाल्लाह शोबिस से है, नहीं मैं तो नॉर्मली ठीक है। तो शोबिस के जो है बंदे वो ज्यादा कॉन्शियस होते हैं, और सेकेंडली जो है जिनका सोशली इंटरेक्शन ज्यादा है, जैसे अब टीचर्स की बात कर लें तो उसका एक क्लासरूम के अंदर इंटरेक्शन होगा, शोबिस के बंदे हैं उनका इंटरेक्शन है, या फिर फीमेल जो है दे आर वेरी कॉन्शियस अबाउट देयर एस्थेटिक्स, लाइक जो है अगर उनकी माशाल्लाह अगर वो ब्यूटी पार्लर पे जाती हैं तो डेफिनेटली दांत भी सीधे होने चाहिए जो है, और दांत भी आगे पीछे, उसके लिए भी ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं। अच्छा, सबसे पहली जो क्यूरी आती है हमारे पास, जी हमारे दांत जो हैं वो ज्यादा वाइट नहीं और पीले हैं, तो उसके लिए जो है हम अगर आप ज्यादा वाइट ब्राइटनेस नहीं चाहते, जो एवरीडे रूटीन का प्रोसीजर है हमारे पास जो है वो स्केलिंग पॉलिशिंग हम करते हैं। ठीक है।
ہماری ادھر جو ہے کمیونٹی کے اندر اگر ہم بات کروں, میں انگلینڈ سے بھی پڑھا ہوں, تو ہماری کمیونٹی کے اندر ایسی چیزیں ہیں کہ وہ زیادہ تر کنسرن ہوتے ہیں کہ باقیوں کے فیڈ بیکس کیا ہیں. اگر وہ کسی دوسرے ڈینٹسٹ کے پاس گئے ہیں تو وہ اس کو اسکیلنگ اینڈ پالشنگ ہی بتائے گا. میں اپنی پریکٹس کے اوپر جو ہے اسکیلنگ, پالشنگ پلس وارنش بھی کرتا ہوں. ٹھیک ہے. اور وارنش ایک ایسی چیز ہے, اسے لائک منرلائز جیل جو ہے دانتوں کے اندر ہوتا کیا ہے کہ دانت کے اندر جو ہے, جیسے ہم دانتوں کی اگر لیئر کو ڈسکس کر لیں, سب سے اوپر لیئر انیمل ہے, then comes the dentine and then comes the pulp. Pulp basically جو ہے وہ نرو پورشن ہے. جو دو ہارڈ اسٹرکچر ہے دانت کے اندر جو ہے وہ انیمل اینڈ دینٹین ہے. انیمل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ ہم بچپن میں جو ہے اکثر آتے ہوتے کہ برتن کلی کرا لو جو ہے نا, تو انیمل از بیسیکلی جو ہے وہ اپر کوٹنگ ہے دانت کی. لیکن یہ وہی پارٹ ہے کہ جو بیسیکلی آپ یہ سمجھ لیں کہ اوپر جیسے گلیزنگ ہوئی ہے. ٹھیک ہے, جیسے آپ ڈفرنٹ میٹل کے اوپر ایک ڈفرنٹ لیئر چڑھاتے ہیں اس کو رسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے. جیسے ہم بات کریں اسپیشلی آئرن کی, تو آئرن کو دیکھیں رسٹ سے جو ہے وہ فری کرنے کے لیے ہمیشہ کیا ہوتی ہے, اس کے اوپر نکل کی یا ٹائٹینیم کی یا ڈفرنٹ میٹل کی کوٹنگ کی جاتی ہے جو رسٹ اس کو فری کرتا ہے, جیسے اسٹینلیس اسٹیل ہے. اسی طرح دانت کے اوپر بھی انیمل ایسے ہی کام کرتا ہے. اگر آپ بہت زیادہ رگڑ کے برش کرتے ہیں یا آپ ابریسو چیزیں آپ یوز کر رہے ہیں, تو اس کا چانسز یہ ہوتا ہے کہ آپ دانت کی اوپر والی سرفیس کو ڈیمیج کر دیتے ہیں. جب آپ ڈیمیج کر دیتے ہیں تو جو نیچے پارٹ ہے ڈینٹین جو ہے وہ کوائٹ جو ہے وہ سینسٹیو ہے. اس کے اندر اگر جو ہے ہم اس کا اسٹرکچر جو ہوتا ہے ایسے ٹیوبس کی طرح ہوتا ہے, جیسے ٹیوبولر اسٹرکچر ہے. ٹیوبولر اسٹرکچر میں یہ ہوتا ہے کہ اس کے اینڈز جو ہیں وہ اوپن ہو جاتے ہیں, جس سے آپ سینسٹیوٹی بھی فیل کرتے ہیں. اسی لیے اپر لیئر جو ہے انٹیکٹ ہونا بڑا ضروری ہے دانت کی جو ہے. جہاں تک رہا کلیننگ کا آپ بات کر رہے ہیں, کلیننگ میں یہ ہے کہ ہم اسکیلنگ اینڈ دین پالشنگ اینڈ دین وارنش کرتے ہیں. اگر جو ہے کوئی بندہ کہتا ہے یار کہ مجھے تو ایکسٹرا وائٹ دانت چاہیے, تو ایکسٹرا وائٹنگ کے لیے جو ہے ہم نارملی بلیچنگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور بلیچنگ سے پہلے بھی اسکیلنگ پالشنگ آپ کو کرنی ہی پڑتی ہے. اچھا, اس کے بعد وہ لاسٹ اسٹیپ ہے. جی, وہ لاسٹ میں نے بھی کروائی تھی آپ سے, لیکن میں نے بلیچنگ, اور آپ نے مجھے ریکمینڈ کیا تھا کہ آپ بلیچنگ نہ کروائیں. ہاں, بلیچنگ جو ہے اگر تو آپ ونس جو ہے اگر ونس ان 6 months یا پھر 1 سال یا 2 سال بعد کروا لیتے ہیں, اٹ ڈزنٹ میٹر جو ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ بلیچنگ کے اندر جو کانٹینٹ ہے وہ بیسیکلی جو ہے وہ ایسیڈک کانٹینٹ ہے ڈیفینیٹلی جو ہے, تو وہ ہم یہی ریکمینڈ کرتے ہیں کہ آپ فریکوینٹلی نہ کروائیں. ٹھیک ہے. کیونکہ بلیچنگ کا نارملی جو اچھے برانڈز اگر ہم بات کریں, جیسے امریکن برانڈز ہیں, یورپین برانڈز ہیں, تو وہ ہمیشہ اس کی گارنٹی دیتے ہیں کہ یہ سینسٹیوٹی کاز نہیں کرے گی. اگر ہم لوکل برانڈز کے اوپر آ جائیں وہ کاسٹ تو کم آ جائے گی, لیکن یہ ہے کہ وہ اس کے اندر جو کانٹینٹ ہے ایسڈ کی جو کوانٹٹی ہے ہو سکتا ہے وہ زیادہ ہو, تو وہ آپ کو ان دا لانگ رن نقصان پہنچا سکتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم دیکھتے ہیں, بچپن میں بھی دیکھا تھا, بچپن میں تو نہیں, تھوڑے سے بڑے ہو کے اسکول میں, اور ابھی بھی دیکھتے رہتے ہیں کہ لوگ بریسز لگواتے ہیں. مجھے اسکول کے اسٹیپ بتا رہا ہوں, میرا کلاس فیلو تھا 9th 10th میں, اس نے لگوائے ہوئے تھے. بریسز لوگ کیوں لگواتے ہیں اور کس ایج پہ؟ ٹھیک ہے, سمجھ آ گئی کہ اگر کوئی پرابلم ہے, آپ دانت سیدھے کرنا چاہ رہے ہیں, کوئی ایریا آگے ہے یا پیچھے ہے, کون سی ایج بیسٹ ہے بریسز لگوانے کے لیے کہ جس میں اچھے ریزلٹس آتے ہیں آپ کے پاس؟ جی. اچھا, بریسز کے پوائنٹ آف ویو سے جو ہے وہ بیسٹ ایج اگر آپ کو بتاؤں تو ہمیشہ اگر بچوں کے بارے میں اسپیشلی میلز کے بارے میں ہم بات کریں تو آفٹر پوبرٹی جو ہے, یا پھر جہاں پہ تعلق ہے 14 سے 16 سال بچہ نارملی, جو میلز کے اندر پوبرٹی ہے وہ 14 سے 16 سال کے اندر آتی ہے. فیمیلز کو اگر ہم کمپیئر کریں تو 12 سے 14 سال کے اندر آتی ہے. ایک اس کا ون آف جو ہے یہ ایک فیکٹر ہے. لیکن ڈینٹسٹری کے پوائنٹ آف ویو سے جو بریکٹس یا بریسز ہم لگاتے ہیں وہ ہم لوگ دانتوں کو کنسیڈر کر کے لگاتے ہیں, ونس آپ کی پرماننٹ ڈینٹیشن آ جائے. ہاں, آپ دیکھیں یہاں پہ بھی ایک ڈیبیٹیبل چیز آ جاتی ہے. کچھ بچے ارلی گروئنگ ہوتی ہیں, ان کے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ 12 سال سے پہلے ان کے دانت آ جائیں, جیسے میں نے پہلے ذکر کیا تھا کرونالوجیکل ایج اور ڈینٹل ایج جو ہے. اگر تو آپ کا بچے کے پرماننٹ دانت پہلے آ جاتے ہیں تو ایون 10 سال کے سے بھی وہ سٹارٹ کیا جا سکتا ہے. بریسز کا تعلق جو ہے یا الائنرز کا تعلق جو ہے, سیکنڈ جو ڈومین ہے اس کے اندر بریسز کے دانت کو ٹیڑھا میڑھے دانتوں کو سیدھا کرنے والی الائنرز ہیں. تو یہ جو ہے آپ کے پرماننٹ دانت کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے. اگر پرماننٹ دانت جو ہے وہ 10 سال سے آ جاتا ہے تو 10 سال کے ساتھ آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں, اور اگر پرماننٹ دانت آپ کی اگر لیٹ گروئنگ ہے تو اٹ ڈپینڈز اپان یور پرماننٹ جو ہے ٹیتھ. دیکھیں آپ بھی ظاہر ہے ماشاء اللہ جو ہے اگر ہم معاشرے میں دیکھیں تو دیکھیں دودھ کے دانت کون سیدھے کروائے گا, دیکھیں الٹیمیٹلی تو انہوں نے ایکسفولیٹ کر جانا ہے, پرماننٹ ہے آپ اسی کو ٹھیک کروائیں گے نا. نارمل ایک جو ہے نا ایک تھنکنگ ہے, ایک عام بندہ بھی اس کو بھی اتنی سینس ہے کہ ہمیشہ پرماننٹ دانت کو ہی سیدھا کرانا چاہیے جس نے ان دا لانگ رن منہ کے اندر رہنا ہے. اچھا, اس کے اندر کون سی ایج ایسی ہے جس ایج کے بعد آپ کہتے ہیں کہ نہیں کروانا چاہیے؟ اگر آپ نے اپنی وہ ایج مس کر دی تو اب آپ رہنے دیں, اب آپ کو ریزلٹس نہیں آئیں گے.
अच्छा, जहाँ तक एज का ताल्लुक है तो शुरू में देखें जब बच्चा ग्रो कर रहा होता है तो वो आइडियल एज हम इसलिए कंसिडर करते हैं कि हर चीज़ की ग्रोथ हो रही होती है और आपकी जो है उसी तरह बोन्स वगैरह उस तरह मैच्योर नहीं हुई होती। तो ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि इतनी एज के बाद आप ब्रेसेस नहीं लगा सकते। ऐसे ऐसे केसेस भी हैं जहाँ पे 60 इयर्स के बंदे भी ब्रेसेस लगवा के दांत सीधे करवाते हैं, 70 इयर्स के बंदे भी दांत जो है अलाइनर से सीधे करवा रहे हैं, टेढ़े मेढ़े जो है। लेकिन हम इसको थोड़ा सा डिस्करेज इसलिए करते हैं, अगर आपकी एज ज़्यादा होती जाती है तो उसमें मसला ये होता है कि उसके साथ साथ जो है ना बाकी डेंटल प्रॉब्लम भी स्टार्ट हो जाते हैं। देखिए, दांतों ने जहाँ पे मूव करना है, दांत मूव तभी करता है कि एक साइड से बोन रिजॉल्व हो रही होती है और दूसरी साइड पे बोन बन रही होती है। अगर देखें आप पहले ही एक एडवांस एज के अंदर हैं, आपके साथ सिस्टमिक इश्यूज चल रहे हैं, देखें आपकी बोन पहले ही बॉडी के अंदर डेफिशिएंट है, तो इसीलिए सिस्टमिक हिस्ट्री इज वेरी इंपॉर्टेंट। अगर आपको कोई बोन का मसला नहीं है, बोन की डिजीज नहीं है, आपके सिस्टमिक इश्यूज नहीं है, अगर हम सिस्टमिक इश्यूज की बात करें जैसे आप डायबिटिक नहीं है, ठीक है, और भी काफी सारे कंसर्न्स हैं जो सिस्टमिक इश्यूज के हवाले से आते हैं, अगर ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं है तो आप एज के किसी हिस्से में भी जो है वो ट्रीटमेंट ले सकते हैं। ठीक है जी। और इसमें डॉक्टर्स चूना कहाँ पे लगा सकते हैं? जहां तक अब इसके अंदर यानी कौन कौन सी किस्में हैं, कहाँ से ब्रैकेट्स आती हैं, जो भी आप इसमें मतलब जो भी रेलेवेंट चीजें हैं। अच्छा, डेंटिस्ट्री को हम जो है ना आफ्टर प्रैक्टिसिंग 10 to 12 ईयर्स जो है, हम ये कहते हैं कि ये सर्विसेज हैं। ठीक है। देखें, आप किसी भी जगह पे जाते हैं कि अगर आपको अच्छी सर्विसेज मिल रही हैं तो यू हैव टू पे फॉर मोर जो बिल्कुल, है। बिल्कुल वो तो हाँ जी। और अगर देखें जो है एक यंग डेंटिस्ट है, एक 10 साल एक्सपीरियंस डेंटिस्ट है, या अगर हम बात करें एक स्पेशलिस्ट डेंटिस्ट है, तो वो अपने हिसाब से चार्ज करेगा। बिल्कुल। तो जो इनिशियल कॉस्ट है यहाँ पे वो सर्विसेज मैटर नहीं करती। सपोज देखें एक बंदा लाहौर के एक पोश एरिया में बैठा हुआ है, डीएचए के अंदर बैठा हुआ है, तो उसकी रनिंग कॉस्ट भी मैटर करती है। देखें वो एक रेंट पे जो उसने प्लाजा वगैरह या एक जो है अपार्टमेंट लिया हुआ है, उसने वो भी पे करना है। देखिए, एक और चीज आ जाती है कि आपके साथ स्टाफ भी जो है, जितना स्टाफ होगा उसने भी वो मेंटेन करना है, जब बाकी चार्जेस हैं जैसे लाइट सर्विसेज का तो समझ आ गया। जी, हाँ जी। मैं प्रोडक्ट की बात कर रहा हूँ कि प्रोडक्ट अच्छा, आपको कहा जाए जर्मनी की और चाइना की लगा दे तो आप कैसे वेरीफाई कर सकते हैं? हाँ, प्रोडक्ट्स का ये देखें, प्रोडक्ट्स में बेसिकली देखें तो डेंटिस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से डेंटिस्ट देखें इतना टेक्निकल आदमी तो नहीं है बेसिकली, ना तो वो केमिकली जज कर सकते हैं चीजें है। वो जहाँ पे डंडी आप जिसको कहते हैं या फिर जहाँ पे छूने की आप बात कर रहे हैं, तो वो डिफरेंट एंगल्स के साथ डिफरेंट जगहों पे लग सकता है। देखें, मैं आपके साथ जो है एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करता हूं, मैंने आपसे जापान का मटेरियल खरीदना है, या मैं आपसे कहता हूं कि मैंने आपसे जो है जी यूरोपियन मटेरियल बाय करना है, या फिर मैं आपसे कहता हूं मैंने अमेरिकन मटेरियल बाय करना है। होता क्या है कि मैंने आपसे 10 पैकेट्स की डिमांड की है ना किसी चीज की जो है, तो माशाल्लाह हम ऐसे तो हैं ही हैं, ठीक है, उसमें 3-4 प्रोडक्ट्स ऐसी दे देंगे, वो होगी कॉपी एग्जैक्टली जो है। वो आफ्टर जब आप वो इस्तेमाल में लेके आएंगे तब आपको पता चलेगा कि जो वेंडर ने आपको दी है 6 तो ठीक थे, जो 4 के दरमियान में वो चूना लग चुका है। अच्छा। डेंटिस्ट की अगर बात करें तो डेंटिस्ट की ज़ाहिर है प्रोफेशनल बंदा कभी भी देखें उसने इन द लॉन्ग रन एक प्रैक्टिस रन करनी है, वो कितनी दफा चूना लगाएगा। और ज़्यादा उसका रिपीट कस्टमर है, ऐसा ट्रीटमेंट अगर तो वो ऐसा, हाँ जी, अगर तो वो डंडी इस तरह मारेगा इन द लॉन्ग रन वो मार्केट के अंदर रह नहीं सकता। फिर जो है 1-2 साल बाद जो है वो उसका जो कॉन्फिडेंस लेवल है पेशेंट्स का जो है वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म होना शुरू हो जाएगा जो है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये ठंडा गर्म लगना जो होता है, खासतौर पे अगर कभी हम बात करें कि नॉर्मल आप आइसक्रीम खा रहे हैं, कोई कभी कभार ऐसा होता है कि आप एक स्पून लेते हैं तो किसी एक दांत पे या दाढ़ में बहुत ज्यादा आपको फील होता है, ये क्या सीन होता है? ये कोई बीमारी है या ये नॉर्मल चीज है? हाँ, एक होती है कि हम टर्म यूज करते हैं जनरलाइज सेंसिटिविटी, आप एक कह रहे हैं लोकलाइज सेंसिटिविटी की आप बात कर रहे हैं जो है। लोकलाइज सेंसिटिविटी आप कह रहे हैं कि एक दांत ही में ठंडा गर्म लगता है, तो वो ठंडा गर्म लगने के डिफरेंट जो है वो फैक्टर्स हो सकते हैं। देखिए, आपका दांत वहाँ से डैमेज भी हो सकता है, दांत की एनामल सरफेस डैमेज हो सकती है, वहाँ से ये भी चांसेस हैं कि दांत के अंदर केरीज डेवलप, जिसको आम जबान में आम फैम में कीड़ा कहते हैं जो है, दांत के अंदर कीड़ा लगा हुआ है। तो जैसे हम दांत की लेयर्स को ना 3 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। जो पहली लेयर है एनामल जो है वो आपको बेसिकली एज ए बैरियर रिएक्ट कर रही है कि बेसिकली थर्मल चेंजेस को वो जो है वो पास होने नहीं दे रही। अगर तो आपका एनामल डैमेज हो गया तो डेफिनेटली जो है वो थर्मल चेंजेस को वो नीचे तक नर्व तक जाएंगी तो आपको फील ज्यादा होगा। तो एनामल के डैमेज होने के डिफरेंट कॉजेज हैं। जैसे एक तो हम बात कर रहे थे केरीज की, देन हम बात करते हैं कि बहुत रगड़ रगड़ के ब्रश करना। देखिए, है तो एक लेयर है, हाँ, आपने क्योंकि आप अगर रगड़ रगड़ के ब्रश करेंगे तो माइक्रोन्स के अंदर आपके एनामल की सरफेस डैमेज हो रही है
ہوتا یہ ہے کہ آپ زندگی کے ایک ایسے حصے پہ پہنچ چکے ہوتے ہیں کہ آپ کا انیمل سارے کا سارا ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے. وہ دانت اکثر پیشنٹس جو ہے کہ کہتے ہیں کہ جو ہے نا جی ہمارے دانت اتنے زیادہ یلو کیوں ہو گئے, پہلے ایسے نہیں تھے. جو ہے وہ دیکھیں جو نیچے والی لیئر ہے ڈینٹین کی وہ ویسے ہی یلو ہے, تو آپ کے نیچرل کلر ہی یلو ہو چکا ہوتا ہے. اب جب یلو کلر ہو چکا ہے, نہ تو اس کو ڈینٹسٹ جو ہے وہ چینج کر سکتا ہے, نہ ہی جو ہے بلیچنگ اس کو چینج کر سکتی ہے. تھوڑا بہت افیکٹ تو آئے گا. اس کے لیے کاسمیٹکس کے اندر ڈفرنٹ پھر پروسیجرز آ جاتے ہیں. جیسے ہم ایک ورڈ یوز کرتے ہیں ڈینٹل کیموفلاج. یہ ڈینٹل کیموفلاج ایک ایسی چیز ہے کہ جیسے اس کے اندر وینیئرز آ جاتے ہیں جو چیئر سائڈ پہ ہم کرتے ہیں. ایک ہے انڈائریکٹ وینیئر جو ہے جو لیب وغیرہ سے پریپیئر کرواتے ہیں. بات کمنگ بیک ٹو دا پوائنٹ جو ہے وہ ٹھنڈا گرم لگنے کی, وہ بیسیکلی دانت کی سرفیس ہی ڈیمیج ہوتی ہے جو ہے. ٹھیک ہے. اور یہ کوئی ایسی بیماری تو نہیں ہے نا کہ جس کے لیے کوئی دیکھیں کوئی بھی چیز جو ہے نا, ہم اس کو یہ لگتا ہے کہ کوئی بھی چیز جو ہے آپ کو ٹریگر کرنا شروع ہوگی ہے تو مسئلہ تو ہے, اس کی ٹریٹمنٹ تو ریکوائرڈ ہے. ٹھیک ہے. ٹریٹمنٹ آپ دیکھیں, ٹریٹمنٹ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس قسم کی ٹریٹمنٹ ریکوائرڈ ہے. اگر تو دانت کے اندر کیریز ڈیولپ ہو چکی ہے, وہ کیریز اتنی ہے کہ وہ نرو تک پہنچ چکی ہے, تو پھر ڈینٹسٹری کے اندر ڈفرنٹ پروسیجر, جیسے روٹ کنال ٹریٹمنٹ آپ نے اکثر سنا ہوگا, جس کو عام فہم زبان میں دانت کو ڈیڈ کرنا, جی ہاں ڈیڈ کرنا کہتے ہیں. تو وہ روٹ کنال جو ہے وہ اس کے اندر ہوتا یہ ہے کہ آپ نرو نکال دیتے ہیں دانت کے اندر سے. اگر تو آپ کا مائکرونز کے اندر جو ہے انیمل کی سرفیس ڈیمیج ہوئی ہے, تو جیسے ہم بات کی ہے پہلے کہ منرلائز جیل جو ہے وارنش, وہ ہم کیا کرتے ہیں کہ وارنش کرتے ہیں تو اسی اسپیسیفک ایک دانت کی اگر لوکلائزڈ ہے تو وہ ہوتا کیا ہے, وہ جو اس کے اندر جیلز کے اندر منرلز ہیں وہ دانت کے اندر واپس ریپلینش بیک کرے گا. جب وہ منرل دانت کے پورے ہو جائیں گے تو کافی حد تک آپ کو سینسٹیوٹی جو ہے وہ کم ہو جائے گی. مارکیٹ کے اندر ڈفرینٹ جو ہے پروڈکٹس اویلیبل ہیں سینسٹیوٹی کے حوالے سے, لیکن وہ جو ہے وہ مارکیٹ تک ہی ہیں. جب تک آپ ڈینٹسٹ کے پاس نہیں جائیں گے تو آپ جتنی مرضی اپلائی کر لیں تو وہ سینسٹیوٹی کا ایشو جب تک آپ کو پتہ نہیں ہوگا کہ میرا اصل ایشو کیا ہے اور کہاں پہ اس حساب سے اس کا ٹریٹمنٹ ملے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب, کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی محفل میں بیٹھے ہو یا کہیں پہ, تو آپ کا دل کرتا ہے اٹھ کے چلے جائیں, کسی بندے کے منہ سے اتنی اسمیل آ رہی ہوتی ہے, اس کی کیا ریزن ہوتی ہے؟ کیا کچھ لوگ کہتے ہیں جی وہ معدے کا مسئلہ ہوتا ہے, لیکن کئی لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو کبھی برش ہی نہیں کرتے. جی اسمیل کا منہ سے آنا یا بیڈ بریتھ کا ایک عام جو ٹرم ہے, اس کے ڈفرینٹ کازز ہو سکتے ہیں. جو فرسٹ کاز ہے, جیسے ہم ہائیجین کی بات کرتے ہیں, یا تو بندہ برش نہیں کرتا, برش نہ کرنے سے بھی منہ کے اندر ظاہر ہے اب منہ کے اندر ڈفرینٹ قسم کی گیسز پیدا ہوتی ہیں جس کی وہ بدبو پیدا ہوتی ہے. اور سیکنڈلی جو ہے جو بہت زیادہ جو ہے نا, ہم جب سے میں پریکٹس کر رہا ہوں میں نے ایک چیز فیل کی ہے. میں اکثر جب میرے پاس کوئی پیشنٹ ایسا آتا ہے کہ جس کا روٹین ایسی ہے کہ وہ نہ تو فریکوینٹلی میل لیتا ہے, وہ کمپیوٹر کے سامنے مسلسل 8 گھنٹے بیٹھا رہتا ہے, یا کوئی بچے ہیں یا پھر سافٹ ویئر کے ساتھ جن کا سافٹ ویئر ہاؤسز ہیں یا جن کا تعلق آئی ٹی کے ساتھ ہے, تو ان کی میں نے دیکھا کہ پوری رات کمپیوٹر کے آگے بیٹھے رہتے ہیں. نہ ہی آپ اسنیکس لے رہے ہوتے ہیں. دیکھیں جو کھانا بھی ہے اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی ذات نے ایک ایسی چیز رکھی ہوئی ہے, رولنگ افیکٹ آف ٹنگ ہمیں کہتے ہیں, کہ وہ جو جب زبان منہ کے اندر پھرتی رہتی ہے تو وہ بیسیکلی وہ کلیننگ بھی کر رہی ہوتی ہے. دیکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات نے کوئی بھی چیز وہ پرپز کے لیے رکھی ہوئی ہے جو ہے. جب آپ کھانا بھی نہیں کھائیں گے تو تب بھی آپ کے منہ کے اندر بند رکھنے سے گیسز پیدا ہو سکتی ہیں. ایک تو کنڈیشن یہ ہو سکتی ہے. یا پھر ہم نے پہلے ڈسکس کیا کہ ہائیجین آپ کی اچھی نہیں ہے. اچھا ہائیجین کے پوائنٹ آف ویو سے اسپیشلی اگر آپ کے دانت ٹیڑھے میڑے ہیں نا جو ہے, تو پھر بھی آپ پراپر برش نہیں کر سکتے. دانتوں کا سیدھا ہونا بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. اور جن پیشنٹس یا جن خواتین حضرات کے اندر اگر دانتوں کے اندر اسپیسز ہوں تو یہ بڑی بلیسنگ ہے, کیونکہ وہاں سے ہر چیز پاس کر جاتی ہے, وہ اسٹے ہی نہیں کرتی جو ہے. جن کے کانٹیکٹ زیادہ ٹائٹ ہیں, ٹیڑھے میڑے دانت, اکثر یہ ان کے ایشوز ہیں بیڈ بریتھ کے. یہ ہم بتا رہے ہیں لوکل کازز جو ہے. اور اس کے علاوہ کچھ سسٹمک کازز آ جاتے ہیں. سسٹمک کازز ہم اس وقت ٹرم یوز کرتے ہیں جیسے کوئی جس کو آلریڈی کوئی نہ کوئی ڈیزیز ہے. جیسے ہم ڈائبٹیز کی بات کریں تو ڈائبٹیز کے کیسز کے اندر جو ہے نا اکثر پیشنٹس کے منہ سے فروٹی اسمیلز آتی ہے جو ہے. اس کا بچارہ اس کا قصور نہیں ہے بیسیکلی جو ہے کہ وہ ڈیزیز کا تعلق اس کے ساتھ ہی ہے کہ وہ اس کے منہ سے فروٹی اسمیلز آئیں گی جو ہے. اس کے اندر فروٹی اسمیلز آنے کے ڈفرینٹ کازز ہیں. جیسے ڈائبٹیز کی ہم بات کریں تو ان کا سب سے میجر ایشو یہ ہوتا ہے کہ باڈی کے اندر کچھ چیز جو ڈیگریڈ ہو رہی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات نے ایک نیچرل سائیکل رکھا ہوتا ہے جس کو ہم مائٹوسس کہتے ہیں. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر آپ کی اسکن اگر شیڈ کر رہی ہوتی ہے ایٹ دا سیم ٹائم نئی اسکن آ بھی رہی ہوتی ہے. اسی کی طرح اگر ہم ڈائبیٹک پیشنٹس کی بات کریں تو ان میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم
कोलेजन की बात करते हैं, इनके अंदर जो कोलेजन डिग्रेड हो होता है वो उतनी क्वांटिटी में बन नहीं रहा होता, जिसकी वजह से ओरल कैविटी के अंदर इश्यूज आते हैं. इसी तरह जब देखिए दांत को जो बोन के अंदर जो सॉकेट के अंदर दांत को एक पकड़े हुए है, जैसे आम जबान में हम अगर उसको रेशे कहें या फिर अपनी जबान में पेरिडोंटल लिगामेंट्स कहें, तो बेसिकली कोलेजन फाइबर्स ही हैं. इसीलिए डायबिटिक पेशेंट्स को ज्यादा एहतियात करनी चाहिए अपनी ओरल हाइजीन की और मेंटेन करनी चाहिए. अगर वो इस चीज को मेंटेन नहीं करेंगे तो चांसेस उनके दांत जल्दी हिलेंगे और जल्दी एक्सफोलिएट हो जाएंगे, निकल जाएंगे. अच्छा, अब इस पे आते हैं आगे. जो सिगरेट पीते हैं लोग या पान वाले या गुटखा वाले, उनको क्या ज्यादा जल्दी उनके दांत खराब होते हैं? और अगर एक बंदा रेगुलर ये काम कर रहा है, सिगरेट पी रहा है, गुटखा पान ले रहा है, अब उसके दांतों की हालत ऐसी हो गई है कि दिखने में नजर आ रहा है कि शायद ये ठीक ना हो सके, क्या कोई ट्रीटमेंट होता है? क्या वो ठीक हो सकते हैं? जी, सिगरेट, पान और गुटखा ये तीनों ही जो है डेंजरस चीज़ें हैं. अगर हम दांतों के हवाले से या ओरल कैविटी के हवाले से बात करें तो सबसे पहले हम लेते हैं सिगरेट को. सिगरेट के अंदर जो है बेसिकली जो कंटेंट है उसका बेसिक जो है वो तार है. तार आपको पता है बेसिकली कोल है. कोल जो है जैसे कोयले की हम बात करें तो इसका मेजर कंपोनेंट यही है. तो अक्सर स्मोकर्स के अंदर आपने देखा होगा कि उनके दांत ऐसे होते हैं कि जैसे ब्लैक स्टेन्स हो गए दांतों के ऊपर, जो है वो बेसिकली जो तार जो है, जब वो आप उसको कंबस्टन एक वर्ड हम यूज करें, जब वो बर्न होता है तो उसके वेपर्स के अंदर वो जो है कोल जो है आपके दांतों को ब्लैक करेगा. सबसे पहला तो मेजर इशू ये आएगा. इसके अलावा सिगरेट का जो और जो ड्रॉबैक्स हैं उसके अंदर है कि हीलिंग को जो है ये इनहिबिट करता है, लाइक हीलिंग को रोकता है. फर्ज करें कि अगर आपने कोई एक्सट्रैक्शन वगैरह कराई है या आपके मुंह के अंदर कोई वूंड है तो सिगरेट उसको जो है वो हील अप प्रॉपरली नहीं होने देगा. और सेकेंडली जो है अगर सिगरेट की बात करें तो सिगरेट जो है वो कैंसर कॉजिंग के अंदर भी आएगा. इसी तरह हम सिगरेट की बात करें तो अगर हम टेक्निकली टर्म अगर यूज करें ओरल कैविटी के हवाले से या ओरल कैंसर के हवाले से जो है, तो हम कहते हैं कि स्नफ डिपर केरेटोसिस जो है, तो ये बेसिकली अल्टीमेटली जो है ये कैंसर की तरफ लेके जाएगा. जहां तक ताल्लुक है पान, गुटखा और छालिया का, पान, गुटखा और छालिया के अंदर जो मेन चीज है वो है अरीका नट्स जो है. अरीका नट्स जो है जैसे आम जबान में, आम फहम जबान में हम जिसको स्पारी कहते हैं, तो स्पारी के अंदर जो है वो केमिकल जो है वो है अरिकलीन जो है. अब अरिकलीन जो है वो बेसिकली जो है वो सबसे मेजर चीज है जो आपको कैंसर कॉज करवाती है, स्पारी के अंदर जो केमिकल है. अब सुपारी अगर आप फ्रीक्वेंटली आप खाते रहेंगे तो सबसे पहले आपकी जो है वो स्टेज जो डेवलप होगी उसको हम कहते हैं ओरल म्यूकस फाइब्रोसिस जो है. आम फहम जुबान के अंदर जो है ओरल म्यूकस फाइब्रोसिस यही समझ लें कि जो आपकी ओरल कैविटी के अंदर जॉ के ओपनिंग है या इलास्टिसिटी है वो कम होती जाती है. जो बंदे बड़े लॉन्ग अरसे से जो है ये स्पारी वगैरह, ये पान, गुटखा या छाली वगैरह ले रहे हैं, तो सबसे चीज वो पहली जो डेवलप होती है उनका माउथ ओपनिंग कॉम्प्रोमाइज हो जाती है. लाइक अगर वो पहले जो है वो 35 to 40 मिलीमीटर अगर उनकी माउथ ओपनिंग थी, तो बाय द टाइम जो है वो श्रिंक हो के फर्ज करें कि लेस देन 20, 15 या 10 मिलीमीटर तक आ जाती है. तो ये बेसिकली जो है ओरल कैविटी जो बैंड्स हैं, ओरल कैविटी के जो इलास्टिसिटी है वो कम होती जाती है. ये इनिशियल स्टेज है. अब इससे एडवांस स्टेज है वो ओरल कैंसर की तरफ वो चली जाएगी जो है. इसी तरह जो है अगर हम पान की बात करें तो पान के अंदर भी जो कंटेंट है वो बेसिकली अरीका ही नट्स हैं, बेसिकली अरिकलीन, वो ही बेसिकली कैंसर कॉज कराती है. अच्छा, हमारे यहाँ एक चीज मैं डिस्कस करना चाहूंगा, जैसे हम बात करें स्पेशली जो कराची की पॉपुलेशन है या सिंध वाली पॉपुलेशन जो है, उनके अंदर गुटखा जो है इसको जो स्लेक्ट लाइम कहते हैं ये बड़ा आम है जो है. बिल्कुल ऐसे जो गुटखा है वो ज्यादा हार्मफुल है अगर हम कंपेयर करें नॉर्मल जो है ये स्पारी वगैरह या छालिया वगैरह से जो है. स्लेक लाइम जो है वो डुअल इफेक्ट दे रहा है जो है. स्लेक लाइम बेसिकली जो है स्पारी के ऊपर एक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की जो है वो एक कोटिंग है. यही समझ लें आम जबान में स्पारी को जो है आपने चूने के अंदर डुबोया हुआ है. स्पारी तो अपना काम कर रही है, साथ जो वो चूना है वो भी आपको जो है वो हार्मफुल इफेक्ट जो है चूना भी आपको चूना लगा रहा है. जी. तो वो ये सारी प्रोडक्ट जो है अल्टीमेटली कैंसर कॉजिंग है. अगर हम कैंसर की बात करें तो कैंसर के अंदर डिफरेंट जो मोस्ट फ्रीक्वेंटली एनकाउंटर कैंसर है ओरल कैविटी के अंदर, उसको हम कहते हैं स्क्वेमस सेल कैंसर जो है. तो ये मेरी जैसे स्पेशलिटी है, मेरी स्पेशलाइजेशन है यूके से जो है ओरल पैथोलॉजी के अंदर, तो हम लोग ज्यादातर जो है इसी चीज को फोकस कर रहे होते हैं. जब भी हम हिस्ट्री पेशेंट से लेते हैं तो ये चीजें हमेशा हमारी प्राइम इंपॉर्टेंस होती है कि आप पान, गुटखा, छालिया या इस तरह की कोई हैबिट तो नहीं है आपकी, जो हमें बताती है
کہ یہ بیسیکلی کینسر کی طرف جا رہی ہے نہیں جا رہی ہے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک عام آدمی کو آپ کیا ایڈوائز دیں گے دانتوں کے حوالے سے؟ کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ وہ بیماریوں سے بچ سکتا ہے؟ جی سب سے پہلے جی اورل ہائیجین کو مینٹین کرنے کے لیے ڈفرینٹ طریقے ہیں. سب سے پہلے جو ہے سب سے پہلی چیز وہ برش آ جائے گا کہ آپ بفور گوئنگ ٹو بیڈ ہمیشہ برش کریں. ٹھیک ہے. اور مارننگ میں آفٹر بریک فاسٹ جو ہے برش کریں. ٹھیک ہے. اور ایک اور چیز آ جاتی ہے، ہم جیسے ڈینٹل فلاسز اور انٹرڈینٹل برشز ریکمینڈ کرتے ہیں. ڈینٹل فلاس جو ہے اگر آپ ڈینٹل فلاس کر لیتے ہیں تو میرے خیال میں آپ کو شاید ڈینٹسٹ کی ضرورت نہ پڑے. اچھا جی ہاں جی. اگر آپ ڈینٹل فلاس کرتے ہیں، ڈینٹل فلاس ایک ایسا ہے کہ ایک تھریڈ ہے، ایک دھاگے کے ٹائپ جو ہے چیز ہے، وہ بیسیکلی آپ کے 2 دانتوں کے اندر چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کے جو برش نہیں جو ہے وہ کھانا نکال سکتا، وہ انٹرڈینٹل برش جو ہے یا پھر ڈینٹل فلاس ہے وہ ان کو باہر لے آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور جیسے آپ نے پہلے بھی ذکر کیا کہ بیڈ بریتھ کا جو ہے یہ کھانا دانتوں کے اندر رہ جانے کی وجہ سے بھی جو ہے یہ بیڈ بریتھ کا ایشو ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اگر آپ انٹرڈینٹل برش یا ڈینٹل فلاس کر لیتے ہیں تو اس سے بھی کافی حد تک جو ہے آپ کی کلیننگ زیادہ اچھی ہو جاتی ہے. ہاں جن کے جو ہے جیسے ہم اولڈ ایج کے اندر کی بات کریں یا پھر جن کو پرابلم ہے، ڈائبیٹک پیشنٹس ہیں، تو ان کے اسپیشلی جو دانتوں کے درمیان جو ایریا اللہ تعالیٰ کی ذات نے ایک ایسا رکھا ہے کہ چیزیں پاس ہو جاتی ہیں، اس کو ٹیکنیکل ورڈ میں کہتے ہیں ایمبریجر ایریا جو ہے. تو وہ اگر آپ فیل کریں، آپ نے ڈیفینیٹلی جو ہے ٹوتھ پک تو یوز کی ہوگی، آپ نے فیل کیا ہوگا کہ ٹوتھ پک ہمیشہ نیچے سے دانت کے اندر پاس تھرو کر جاتی ہے. تو ہم اس کو بھی تھوڑا سا ٹوتھ پک کو تو ڈسکریج کرتے ہیں، لیکن اگر آپ انٹرڈینٹل برش لے لیں، انٹرڈینٹل برش کے ڈفرینٹ ڈائیامیٹرز آتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ کوشش کریں کہ آپ کے دانت کے اندر جتنی اسپیس ہے اتنی ہی جو ہے آپ سائز کا انٹرڈینٹل برش یوز کریں. اب یہ نہیں ہے کہ آپ کے دانت کے اندر جو ہے وہ 0.2 ملی میٹر کی اسپیس ہے تو آپ جو ہے وہ بڑے سائز کا انٹرڈینٹل برش یوز کریں. وہ کیا کرے گا، الٹیمیٹلی اس اسپیس کو انکریز کر دے گا. تو وہاں پہ فیوچر میں آپ کو پرابلم اسٹارٹ ہو جائیں گی. جیسے گم ریسیشن ہے، گم آپ کے نیچے چلے جائیں گے اور دانت آپ کے لمبے لگنے شروع ہو جاتے ہیں. تو اسی لیے جو ہے ڈینٹل فلاس کے ساتھ ساتھ آپ انٹرڈینٹل برش یوز کریں. یہ بھی آپ کی ہائیجین کو کافی حد تک اچھا مینٹین کرتا ہے جو ہے. جی. اور یہ ڈینٹل فلاس اس کے بھی کوئی دن میں 1 دفعہ 2 دفعہ یا آئیڈیلی دیکھیں جو کلیننگ جو ہے ایوری میل کے ساتھ کوئی بھی ڈینٹسٹ آپ کو ریکمینڈ کرے گا. ٹھیک ہے. ہاں جی. اگر تو آپ آفس کے اندر ہیں تو دیکھیں آپ ایوری ٹائم ہارڈ برش یا میڈیم برش نہیں یوز کر سکتے. اس کو ہم ریکمینڈ کریں گے اگر تو آپ ریگولرلی فریکوینٹلی برش کر رہے ہیں تو پھر آپ ایک سافٹ برش اپنے پاس رکھ لیں. جیسے آپ آفس کے اندر ہیں، آپ کیا کریں، اپنے پاس ایک سافٹ برش رکھا ہوا ہے، آپ نے جب بھی میل لیا ہے آپ کو ضرورت نہیں ہے آپ ٹوتھ پیسٹ لیں، سافٹ برش کو ہلکا سا دانتوں کے اوپر پھیر لیں. اس کا فائدہ آپ کو کیا ہوگا، جو فوڈ ہے یا پھر جو ہے اسپیشلی آپ کی اورل کیویٹی کے اندر جو ایک ورڈ ہم یوز کریں پیلیکل یا پلاک جس کو ہم کہتے ہیں، وہ دانت کے اوپر پلاک ڈیولپ ہی نہیں ہوگا. جب پلاک ہی نہیں ڈیولپ ہوگا تو دانت صاف ہوگا تو وہ ہارڈ ہی نہیں ہوگا. یہی کاز ہوتا ہے کہ اگر آپ برش نہیں کرتے تو پلاک ہارڈنڈ فارم میں کے اندر چلا جاتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں اپنی زبان میں کیلکلس ڈپازٹ جو ہے. کچھ پیشنٹس ایسے بھی آتے ہیں ان کے ماشاءاللہ دانتوں کے اوپر ایسا کیلکلس ڈپازٹ ہوتا ہے کہ ڈینٹسٹ بھی ڈرتا ہے یار کہ جو ہے اس کا کیلکلس ریموو کرتے ہوئے وہ بھی بے ہوش ہو جائے گا. اتنا زیادہ. تو وہ سم ٹائم یہ سمجھتا ہے کہ ڈینٹسٹ جب اسکیلنگ کر رہا ہے تو آیا وہ اس کے دانت کو کوئی حصہ اتار رہا ہے، حالانکہ اس کو یہ نہیں پتا ہوتا یہ ایکسٹرا ڈپازٹ ہے دانت کے اوپر جو لگا ہوا ہے. وہ حافظ صاحب اتنے ماشاءاللہ اتنے بڑے بڑے چنکس اترے ہوتے ہیں، اس کو لگتا ہے ڈینٹسٹ نے میرا جو ہے نا وہ دانت ہی اڑا دیا. تو اس کے بعد یہ کمپلین ہوتی ہے کہ دیکھیں جی ڈینٹسٹ کے پاس میں گیا تھا تو میرے دانتوں کے اندر جو ہے اسپیسز آنی شروع ہو گئی ہیں. اس سے اللہ سے بندہ پوچھے کہ آپ نے اپنی ہائیجین کبھی مینٹین ہی نہیں کی تھی، آپ نے کبھی دانت بھی صحیح طرح صاف کیے تھے، کبھی ڈینٹسٹ کے پاس گئے ہی نہیں تھے. تو وہ جو پلاک تھا ڈیفینیٹلی دیکھیں آپ کا جو سلائیوا ہے اس کے اندر منرلز ہیں. اب وہ منرلز بیسیکلی کیا چیزیں ہیں، آئنز ہیں. اب اس کے اندر جب منرلز ایڈ ہوں گے تو ہمیشہ جو ہے وہ ہارڈ ہوگا. جیسے یہ اسٹون ہے، کیلکولس از اے اسٹون جو آپ کے دانت کے اندر ڈپازٹ ہو جاتا ہے. اب دیکھیں کوئی بھی چیز ہے آپ کی باڈی سے ایکسٹرا ہوگی تو آپ کی باڈی کو انفلیمیشن کاز کرائے گی. اب دیکھیں وہ بیسیکلی انفلیمیشن کی وجہ سے آپ کا گم اتنا زیادہ ریسیڈ کر جاتا ہے یا نیچے چلا جاتا ہے کہ وہ کیلکولس نے جگہ بنانی ہوتی ہے. دیکھیں وہ بات وہی آ رہی تھی پنجابی میں، یار میں نے اس کو بیٹھنے کی جگہ دی ہے ایت لمبا ہی پہ گیا. تو دانت نہ صاف کرنے کی وجہ سے یہی ہوتا کہ وہ کیلکولس آہستہ آہستہ اتنا زیادہ ہو چکا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے گم کو بھی جو ہے وہ نیچے لے کے جا چکا ہوتا ہے، گم بھی ریسیڈ کر جاتے ہیں. جب وہ کیلکولس اترے گا تو ظاہر دانت بجائے اتنے لگنے کے اتنے لمبے لگیں گے. اور روٹ کی جو سرفیس ہوتی ہے دانت کی اسپیشلی اس کے اندر سیمنٹم ہوتی ہے. اور سیمنٹم جو ہے
وہ اتنی زیادہ جو ہے نا وہ جو چینجز ہیں تھرمل کو وہ اتنی زیادہ بیئر نہیں کر سکتی اگر انیمل کی بات کریں. تو اس لیے جب بھی اسکیلنگ کرتے ہیں ہم لوگ تو پیشنٹ کی سب سے پہلے پرائم کنسرن یہ ہوتا ہے کہ اسکیلنگ آیا دانتوں کو ڈیمیج تو نہیں کرتی. حالانکہ یہ دانتوں کو ڈیمیج نہیں کر رہی ہوتی. ہوتا کیا جب آپ کا کیلکولس اترا ہے تو دانت آپ کا ظاہر ہے سیمنٹم سینسٹیو ہو چکی ہوتی ہے. اور ایسی بات بھی نہیں ہے کہ اگر آپ یہ سوچیں یار کہ میں نے تو کیلکولس اتروانا ہی نہیں ہے تو ماشاءاللہ وہ کیلکولس اتنا ہو جائے گا الٹیمیٹلی جب وہ اترے گا تو دانت آپ کے ہاتھ میں آ جائے گا. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ایک تو اپنے کلینک کا بتا دیں اور ٹائمنگ بتا دیں. جی بحریہ میں کس جگہ پہ ہے؟ جی میں ڈاکٹر عدیل حیدر ملک کے نام سے جو ہے پنجاب ڈینٹل کلینک بحریہ ٹاؤن مین انٹرنس جو ہے بیفور فرسٹ گیٹ وہاں پہ پریکٹس کرتا ہوں. میں نے تو دیکھا ہوا بہت زیادہ ہے کیونکہ ہم فیملی انہیں کے پاس جاتے ہیں. تو میں نارملی حافظ صاحب میں 6 سے لے کے 10 بجے تک شام کو پریکٹس کرتا ہوں. جی ہاں جی منڈے ٹو جو ہے سیٹرڈے 6 days in a week. ہاں جی سنڈے کو ہم آف کرتے ہیں. اچھا جس طرح ہمارے پاس بہت سارے دوست ڈاکٹرز ہیں جو یعنی کہ نارمل جسے میڈیکل ڈاکٹر کہتے ہیں ان کے یہاں ٹیلی میڈیسن کا بھی بڑا کام ہوتا ہے. تو اس میں بھی ایسا کچھ ہوتا ہے کوئی اوورسیز آپ سے یا اس میں فیس ٹو فیس ہو تو تبھی ہو سکتا ہے؟ ٹیلی میڈیسن از اے گڈ تھنگ جو ہے کہ بندہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے تو وہ کنسلٹیشن کافی دور تک وہ دے سکتا ہے. لیکن ہمارے میں دیکھیں ہمارا جو ہے نا BDS جو ہے بیچلر آف ڈینٹل سرجری جو ہے کہ جب تک آپ کوئی پروسیجر نہیں کریں گے نا تو اگلے بندے کو آرام نہیں آنا. کیونکہ یہ تو اگر تو کنسرن ہو کہ میڈیسن کی حد تک جو ہے وہاں پہ تو آپ کی ٹیلی میڈیسن کام کرتی ہے. دیکھیں آپ نے جیسے ہم بات کریں جیسے کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جیسے سائیکولوجیکل ڈس آرڈر ہوتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. تو وہ بیسیکلی ڈاکٹر کیا کرتا ہے وہ یہیں سے آپ کو جو ہے وہ اینٹی ڈپریسنٹ وغیرہ پرسکرائب کر دے گا الٹیمیٹلی جو ہے. آپ کی کوچنگ کر رہا ہے آپ کو کچھ گائیڈ کر رہا ہے. ایگزیکٹلی. جیسے اگر اسکن سے ریلیٹڈ کچھ ایسی چیزیں ہیں جیسے کوئی پروڈکٹ ہے تو وہ ڈاکٹر آپ کو وہی پروڈکٹ آپ کو لکھ کے دے دے گا آپ وہاں سے پرچیز کر سکتے ہیں. لیکن ہمارے کیسز میں ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ کو اپینڈیسائٹس ہوا ہے تو وہ آپ جو ہے سرجن کے پاس جائیں گے تو وہ سرجری کرے گا تب بھی ٹھیک ہوگا. تو اس لیے ہماری فیلڈ کے اندر جو ہے نا اتنی زیادہ سگنیفیکینس نہیں ہے ٹیلی ڈینٹسٹری کی جو ہے. ہاں کووڈ کے اندر یہ ٹیلی ڈینٹسٹری اور اس طرح کی چیزیں بڑی ایڈوانس ہوئی تھیں تو ہم وہاں پہ جو ہے ہمارا بھی ظاہر ہے ہم نے بھی ٹیلی ڈینٹسٹری کے اندر کام کیا ہے. تو ہم پھر وہ یہ ہوتا تھا کہ جو مائنر پروسیجر ہیں لائک جو ہے تاکہ پیشنٹ کو منیمم ہمارے پاس آنا پڑے تو وہاں پہ تو وہاں کی حد تک تو ہم ریکمینڈ کر سکتے ہیں. لیکن جس بیچارے اگر کوئی اوپینین لینا چاہے کہ جی میں اس ٹریٹمنٹ پہ جا رہا ہوں آپ مجھے بتائیں میں یہ ٹریٹمنٹ لوں یا نہ لوں یہ تو آپ دے سکتے ہیں. جی اوپینین ہاں دیا جا سکتا ہے. اگین جو ہے جب تک سرجری نہیں ہوگی جب تک کام نہیں ہوگا تو لیس چانسز ہیں کہ پیشنٹ کو آرام آ جائے. تھینک یو ویری مچ. یو آر ویلکم.